مشکور ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ فتح سے نوازا, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں میری اکیلے کی جیت نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کی جیت ہے, اور یہ سب سے بڑی میرے لیے بات ہے کہ میں سیکنڈ ٹائم ورلڈ چیمپئن شپ جیت گیا ہوں الحمدللہ. تو یہ بڑی آنر کی بات ہے میرے لیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں بہت اچھا یعنی کہ انشاءاللہ سسٹم ہوگا. اور پاکستان میں دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹورنامنٹ جو ہے کافی مشکل تھا, لیکن الحمدللہ کہ اپنے نفس پہ کنٹرول کرنے کی وجہ سے الحمدللہ یہ میں ٹورنامنٹ جیت چکا ہوں. تو ماضی میں بھی ہم نے بہت اچھی پرفارم کی ہے, اور اس سال ماشاءاللہ یہ ورلڈ چیمپئن شپ جیتنا میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. یہ میں پورا جو ٹائٹل جیتا ہوں یہ میں اپنی قوم کے نام کرتا ہوں, اپنے کشمیری بھائیوں کے نام کرتا ہوں کہ میں یہ ٹائٹل جیت سکتا ہوں. کیسا محسوس ہو رہا ہے اس ٹائم آپ کو؟ جی بالکل بالکل فیلنگ ایسی ہے انسان کی کہ میں بتا نہیں سکتا, فیلنگ ایسی ہے میری کہ میں کتنی خوشی ہے مجھے. یہ تو چہرے سے بھی خیر لگتا ہوگا, لیکن پھر بھی بولنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے کہ اتنا یعنی کہ چیزوں کو کرنا. تو انشاءاللہ پاکستان جا رہے ہیں انشاءاللہ, تو پاکستان کے لیے کپ جیتا ہے, تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ وہاں پہ جا کے اچھا رسپانس ملے گا. تھینک یو.